और बंदरों और सूअरों को तो कैदने की इजाजत है कि नहीं? तो सारे को तो ना कहो। ओ खुदा के बंदे, फिर वही छोटे छोटे पॉइंट पकड़ते हो। मैं छोटे जो छोटे कहाँ रसूल हैं करीम भाई ने साहब, ये फरमाया इतने है, मोटे मोटे मेरी पॉइंट है। उम्मत पर एक वो जमाना आने वाला है कि उलमा जो होंगे बदतरीन मखलूक बन जाएंगे, और अच्छा, कुछ लोग सादा किस्म के लोग वो सवाल करने के लिए अपने उलमा के पास जाएंगे तो आगे देखेंगे बंदर और सूअर खतरनाक दाढ़ियों वाले बैठे हुए हैं। जजाकल्ला। तो क्या जा रहे हैं आप, बस खत्म जा रहे हैं? अच्छा चलें जी, वो ख़त्म हो गया जी उनका। परंतु हमें 3 बातें समझ नहीं आई कि एक तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट अगर मिली हुई थी तो पुलिस ने अहमदी को क्यों बचाया? पाकिस्तानी मुसलमान नॉन अहमदी लोग एम्बुलेंस क्यों लेके आए? नॉन अहमदियों ने निश्तर में इलाज क्यों इनके भाई का किया? और ये मेरे को समझ नहीं आया कि भाई बेहोश हुए थे या ज़ख्मी हुए थे। ये थोड़ी गड़बड़ हो गई है यहाँ पे। ख़ाज़ साहब किबला, जब आप दोबारा तशरीफ़ लाएँ तो ये सवाल का जवाब लेते हैं, क्योंकि शेख साहब को आप पर्सनली जानते हैं। तो ये बताते जाइए कि भाई आपका फिर बेहोश हुआ था या जख्मी हुआ था। बात यह है कि जब आप कहानी बनाए ना दोस्तों, तो कुछ ना कुछ तो उसमें वो सीआईडी का वो कहता है ना, इंस्पेक्टर प्रद्युमन, क्या था वो, इंस्पेक्टर था जो भी था, वो कहता कुछ तो गड़बड़ है दया, कुछ तो, हर शातिर आदमी कुछ तो झोल छोड़ जाता है। ये झोल जो छोड़ दिया आपने, कभी कहते हैं 2 दिन बेहोश, कभी कहते हैं नहीं नहीं बेहोश को छोड़े आप ठीक है, कभी कहते हैं जख्मी, कभी कहते हैं सारे मिले हुए हैं जालिम है, पुलिस भी खुली, और अभी खुद अल्लाह ने आपके मुंह से सच बुलवाया कि पाकिस्तानी पुलिस ने बचाया आपके एमडीओ को। और मैं आपको बता रहा हूं कि जब ये वाकया होता है, पुलिस पहुंच के मौलवियों के आगे भाई सीना तान के खड़ी होती है, बचाती है आप लोगों को। पर कितने ना शुक्र हैं आप लोग, फिर भी लानत डालते हैं इस मुल्क पे, फिर भी आप बुग़्ज़ रखते हैं अपने दिल में इतना। कोई शर्म तो कर लें। चलो मौलवियों की जो जो इश्तियाल पसंद मौलवी है, मैं उनको तो मैं खुद उन पे मैं एतराज कर रहा हूं, तो वो तो हमने कर दिया ना, इससे ज्यादा आप क्या चाहते हैं भाई? लेकिन ये क्या 2 नंबरी है, और कैसा दो रुखा चेहरा है ये आपका, कि एक कहानी घड़ के आप सुना देते हैं, और उस कहानी को जब हम उस पर क्रिटिकल क्वेश्चन करें कि सर अगर ये ओरिजिनल हुई तो आपको याद होंगी बातें, और चलिए मैं याददाश्त की एज देता हूं कि भाई का बेहोश आपको नहीं याद था, आपकी उम्र हो गई है, लेकिन ये तो आपको अच्छे से याद है कि आपके भाई को पाकिस्तान पुलिस ने बचाया, पाकिस्तान रेलवे पुलिस ने। फिर आप किस तरह से कहने सारे मिले हुए हैं पाकिस्तान में, बस नाम पूछते हैं अहमदी है फड़का देते हैं। अरे भैया नाम पूछ के फड़काया होता तो मसरूर आज आपका खलीफा होता, जेलों से छूट के खुलफा की गद्दी तक पहुंच गया आपके यहाँ। ऐसे ये ज्यादतियां तो ना करें आप लोग। आ गए ख्वाहिश साहब वापस? जवाब ले हैं जी, ख्वाहिश साहब वापस आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम चौरी दो मरले वाला साहब। ख्वाजा साहब कुछ बोले, हाँ उससे जी, पहले मुझे कुछ बोलने मैं की क्या इजाजत है समझ रहा जल्दी हूँ, से। ये मैं बोल दोबारा कह रहा हूँ, शुरू हो गए थे फिर जाता नहीं आप लबनी। मुझे कह रहे हैं कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। अगर आप कुरान को मानते हैं तो मैं, ये स्टोरी नहीं है, ये सच्चा वाकया है। मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ। कसमें ना उठाएं आप, और क्योंकि किसकी मिर्जा साहब कसम ने कहा खाऊं? था झूठा आदमी, मिर्जा साहब ने कहा हुआ है कि झूठा आदमी बहुत इधर उधर की करता है, नहीं, लेकिन जब आप मुझे बता दो कि मेरी इन बातों को अगर आप झूठ कहते हो तो मैं किसकी कसम खाऊं कि आपको इतबार आ आप जाए? मिर्जा साहब की कसम खाएं कि आपने कहा कि पाकिस्तानी हुकूमत और सारे मिले हुए हैं, और जी आपने जी, फिर क्या भी करें? ये कहा कि पाकिस्तानी पुलिस ने ही आपके भाई को बचाया, तो मिर्जा साहब की कसम खा के तो बताएं। मैंने ये आपको कहा है तो कि उस जो रेलवे पुलिस है उन्होंने बचाया है उसको मर जाने से। ये मैं तो आपको कह रहा हूँ। मैंने फिर कब इसका इनकार मतलब है किया कि है? पाकिस्तान के अदारे, फिर इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान के अदारे जो है वो अहमदियों की हिफाजत करते हैं, राइट? हाँ, सारे खराब नहीं है अब मिर्जा साहब की भाई। कसम आप, उठाएं, अब आप मिर्जा साहब की हाँ, कसम उठाएं, और आप आप कुरान कहें को कि मानते हो? आप कहें नहीं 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 नहीं, रुक जाए। आप मिर्जा साहब की कसम हाँ, उठाएं, नहीं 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 आप नहीं, कहें कि रुक जाए। मैंने, कुरान को मानते हो? जी मैं मानता हूँ, नहीं मानते? मानता हूँ भाई, क्या हो गया है कान तो मैं भाई उसकी साहब। कसम खा लूं तो कुरान तो देख, कौन से कुरान की आप कसम खा रहे हैं, जो मिर्जा साहब से जो पहले था ये? आपका कुरान है? नहीं हमारे वाले की ना खाएं, आप उसकी खाएं ना जो मिर्जा साहब कहते हैं मेरे पे दोबारा नाजल हुआ नहीं, है। मिर्जा साहब का कोई कुरान नहीं है। मिर्जा साहब ने कहा है मुझे सारी बातें दोबारा समझाई गई हैं, ये भूल गए थे मुसलमान। हाँ, वो हजरत ईसा का मामला समझाया गया है। बस आप उन आयात की कसम उठाएं जो मिर्जा साहब को समझाई गई हैं। आप कहें कि मेरे से गलती हुई है, मैंने पहले पूरे पाकिस्तान को लेबल कर दिया, अब मैं माफी चाहता हूँ, पाकिस्तान की पुलिस ने ही मेरे भाई को बचाया। मैं तो कब कह रहा हूँ सारे बर्बाद हैं। जो पर मिर्जा जो साहब गलत है वही हाँ, गलत हैं, हाजी जिनके साहब जिनके कुरान की खिलाफ कसमें, आप भी हो। कुरान की 15 कसमें यार, आपने आप एक साथ में खा दी, पर मिर्जा साहब की कसम नहीं उठा रहे आप, क्या वजह? भारी की कसम। मिर्जा साहब को
कसम खाने का आपको क्या फायदा, आप मानते नहीं हो उनको। आपको तो फायदा होगा ना, हमें कसम उस चीज की हम खाएं जिस चीज को हम दोनों मानते हैं। देखें, इख्तलाफ हो ना, जब अल्लाह ताला ने कुरान में नहीं, खूब दी, इख्तलाफ की बात नहीं है, कसम उस चीज की होनी चाहिए साहब जिस तो चीज लेना। को हम दोनों फरीक मानते हैं। नहीं, हम अल्लाह को मानते हैं मिर्जा साहब, ये लाश मैं नामी अल्लाह की कसम खा के कह देता हूँ। पर नहीं, फिर आप ये लाश की कसम खाएं। चलो देखा ना, आप आगे हो ना उसी, सब भाई लोग सुन मिर्जा रहे साहब हैं ने लिखा है कि ये आप लाश गलत खुदा का बयानी ही कर एक रहे नाम हो। है। मिर्जा साहब, वालेकुम सलाम हाफिज साहब, मिर्जा साहब ने लिखा ये है कि ये लाश खुदा का ही ये एक नाम है। 19 लोग सुन रहे हैं कि आप छोटे छोटे नुक्तों के आप पकड़ने की कोशिश यार कर मैं रहे हैं, छोटा नहीं और नुक्ता, आप मैं ना इतना अल्लाह की बड़ा कसम नुक्ता। खाते हैं। अहीर और मैंने साहब उनका मजाक तो ना उड़ाएं, उनकी पूरी बात तो सुन लिया करें। आप तो पप्पू साहब, आप उनकी जगह पे मिर्जा साहब की कसम टोन खा दें कि यार, इनके ये भाई कोई यहाँ पे को- देखो अहीर जब साहब, मैं आप हम खुदा मुसलमानों की का कसम जुबान है खा तो रहा आप हूँ, मैं बंदगिरी अल्लाह ना करें। कुरान की कसम खा रहा दूसरे तरीके हूँ, से फिर बात भी करें। आप समझते हैं मैंने कहानी गढ़ी है। अच्छा, उन अल्लाह ताला की लानत हो जो झूठ बोल रहा हो, और क्या चाहते हो? चलें चलें, मुझे फिर ये बताएं कि आपने कहा अल्लाह की लानत हो जो झूठ बोले, तो फिर आपने जब स्टार्ट में कहा कि हाँ, गवर्नमेंट हुई थी, तो पुलिस क्या गवर्नमेंट की इजाजत के बगैर बगावत करके अपने अपने सुपीरियर ऑफिसर से वो आपके भाई को बचाने चलेगी? हाँ, ये तो फिर आप उस पुलिस वाले से पूछे जिसने हिम्मत की है, जो वहाँ मर्द था वो। अच्छा, वो वहां मर्द था लेकिन था वो गैर अहमदी। हाँ जी। अच्छा, तो फिर सारे गैर अहमदी तो ना हुए जो आप मैं, कह रहे हैं, बदतरीन पता नहीं क्या क्या। मैंने कब कहा है भाई, मैंने अब्बासी कब कहा है कि आपने मेरे साथ 24 करोड़ सारे बदतरीन मखलूक हो गए? मैंने नहीं कहा, ना मैंने पाकिस्तान को बुरा कहा, पाकिस्तान के लिए मेरी जान हाजिर है। अच्छा, और पाकिस्तान के मैं आयन के लिए, गंदे लोगों को कह रहा हूँ, जो गंदे लोग हैं। पाकिस्तान के आयन को मानते हैं आप? मैं आइन को मानता हूँ, तभी तो हम अजाने नहीं दे रहे। अच्छा, अगर आइन ना होता तो हम खलीफा वक्त के लिए हम जाने कुर्बान कर देंगे, मगर हम आइन को मानते हुए ना अजाने देते हैं, खामोशी से अपनी इबादत करते हैं। नहीं, आपके लिए क्या इम्पोर्टेंट है, आपकी आखिरत के लिए खलीफा वक्त की बात मानना या पाकिस्तान के आयन की मानना? जो रसूल करीम ने कहा हम वो मानते हैं। रसूल क्या करीम ने कहा आप लोगों के हालात ठीक ना हो तो आप खामोशी इख्तियार करें खुदा की खातर। अच्छा, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु और अलैहि वसल्लम आप अपनी, अच्छा बात सुने, बात सुने जब रसूल करीम हबशा में गए तो उस वक़्त के कुफार ने उनकी ज़िंदगी को तंग किया हुआ था, और ईसाइयों की जाके उन्होंने सियासी पनाह ली। खाजा साहब और वो लोग भी मौजूद हैं, आप दूसरी दफा आए हैं, मैं आपको टाइम दे रहा हूँ, परंतु मेरी सुन लें, थोड़ी सी सुन लें गुजारिश। आप मुझे एक बात बताएं, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईसाइयों से पनाह ली थी कि नहीं? आपने हमारी नहीं सुननी ख्वाहिश साहब, आप बता दें कि आपने हमारी नहीं सुननी, आपने अपनी एक तरफा ट्रैफिक चला। आप मुझे ये बताएं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जब जुल्म हुआ, उन्होंने हबशा में जाके पनाह ली थी कि नहीं? अल्लाह की कसम, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह नहीं ली थी। क्या हबशा के ईसाइयों के पास नहीं गए थे? नहीं गए थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कभी नहीं गए। तो 3 साल कहाँ हिजरत की थी, या उससे ज्यादा? बताएं कहाँ की थी, आप बताएं ना। आप कहाँ? बताओ ना, आप नहीं हिस्ट्री जानते? हिस्ट्री छोड़े, मैं इस्लाम जानता हूँ, इस्लाम में कहीं भी नहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उन्होंने जाके ईसाइयों के पास पनाह नहीं ली, वो भी हबशा के। तफरुल्लाह, आप ना अपना बचपना दूर करें और इस तारीख़ इस्लाम को पढ़ने की कोशिश करें। आपको मैं हदायत की तरफ बुलाता हूँ, आप चलें, आएँ, इस बात पे अल्लाह मिर्जा ताला साहब आपको हदायत दे। इससे ज़्यादा मैं आपसे कोई कच बेसी नहीं कर सकता। ओके, खुदा हाफिज। ख्वाजा साहब जाए नहीं, ख्वाजा साहब जाए नहीं, बात सुन जाए प्लीज, जाए नहीं। रसूलुल्लाह जी, ने सुनाएं। कभी जाके किसी अहीर भाई मुझे दीजिएगा 1 मिनट, 1 मिनट दीजिएगा इजाजत प्लीज, कर लूं बात? जी जी कर लें बड़ी इनसे अच्छा, अभी आप थोड़ी देर पहले कुछ फरमा रहे थे तो मैंने, रसूलुल्लाह कब गए थे, इनसे ये हवाला मुझे ले दें चौधरी साहब कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हबशा के नजाशी के पास जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए हों, वो भी 3 साल के लिए, ये हदीस ले दें। और यार इसने अगर वो खत पढ़ा होता जिसमें नबी पाक ने अपनी मोहर लगा के दी तो ऐसी बातें करता। इसको पता ही नहीं है तारीख का, छोड़ दें इसको। अच्छा मुझे अभी आप बताओ, पहले- हजरत अच्छा, सल्लल्लाहु रुक अलैहि जाते वसल्लम यार, ने हिजरत मैं- की मैं- थी कि नहीं? भाईजान बात सुन लें, ब्रेक लगाएं। मेंढक की तरह एक मौजू से दूसरे मौजू पे फुदकने का कोई या फायदा नहीं है। मेंढक आपने- की तरह नहीं, आप अच्छा, डड्डू की बात तरह सुन आप लेना, भी बात- बोलेंगे, मुझे पता है।
अरे मेरे प्यारे भाई ब्रेक लगा दो, ब्रेक लगा दो। आपने पहले बड़ी सख्त कलामी की कि नबी पाक की हदीस है क़यामत के करीब जो उलमा होंगे वो बदतरीन सूअर होंगे। तो भाई उस नबी पाक की हदीस में एक कदगन है। कदगन क्या है? कुर्बे क़यामत का जिक्र है। कुर्बे क़यामत की हाँ, बड़ी तो निशानियां पड़ी ये हैं। क़यामत सबर- का ही दौर एक चल रहा सेकंड ना, सबर सबर यार, कता कलामी नहीं करें प्लीज। देखें मैंने 4-5 मिनट म्यूट करके आपकी बात सुनी, बल्कि ज्यादा बात पूरी सुन लें। नबी पाक की जो हदीस है ना, उसमें कदगन क्या है? कुर्बे क़यामत का वक्त है। अभी वो हदीस मुकम्मल इसलिए नहीं हुई क्योंकि कुर्बे क़यामत की बड़ी निशानियां भी पड़ी नहीं है। हाँ, वो मुस्तकबिल है, होगा तो देखा जाएगा। लेकिन मिर्जा साहब अपनी तहरीरों में अपने पैरोकारों को सूअर और बंदर बोल के गए हैं। हाजिर के अंदर पढ़ी आपने वो तहरीर कि मैं उठा और मुझे लगा मेरे इर्द गिर्द बंदर और सूअर हैं जंगल में, तो मैंने ध्यान से देखा तो मेरे पैरोकार हैं। आप हाजिर में बंदर और सूअर हैं, हम तो मुस्तकबिल में होंगे तो देखा जाएगा। सोच के बोला करें, समझ आई आपको? दूसरा आपने हवाला देना है, आपने हवाला देने हैं। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। हदीस में आपको दे दूंगा। जी जी, मुझे हदीस हदीस पता में है, आपको सही दे बुखारी दूंगा की जहाँ सारी सूअर और जुबानी बंदर याद का है, है। मुझे ना सुनाए। वो कहा है लेकिन कदगन का ये आपको एक नहीं शर्त पता इस लगाई हदीस है। का? कहा नहीं है, कहा है कि कुर्बे क्या क़यामत शर्त में, लगी है? कुर्बे क़यामत की अभी बहुत निशानियां पड़ी नहीं है। अभी तो वो बात वक्फ इसलिए नहीं होती क्योंकि कैसी अभी वो कैसी हाजिर में नहीं निशानियां है। और चाहिए आपको? मैं अच्छा, आपको बता याजूज देता हूँ मजूज आ गए, जो जो याजूज निशानियां मजूज आ गए, याजूज मजूज आ गए, हैं। हाँ याजूज जी, आ मजूज आ चुके। गए। ये अमेरिका यजूज मजूज ही है। ओए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। देखना अच्छा ये ये, एटम बम मारे ही मारे। अच्छा दज्जाल आ गया। हाँ, ये ईसाई कौमें दजल करती हैं। पक्की बात है, ईसाई कौमें दज्जल करती है और मिर्जा साहब ने इसके हाँ जी, कोड लिखा वो हुआ, तो उन्होंने क्या करेंगे खुदा आप? का बेटा बना लिया। ये सबसे बड़ा दजल है। जबरदस्त। तो अगर इसके अलावा कोई और तहरीर करे कि मिर्जा साहब जैसे करते हैं कि दज्जाल की 8 निशानियां, तो वो फिर अगर गलत बोलेंगे, झूठ बोलेंगे, दिखाऊं क्या निशानियां दज्जाल नहीं, की? सारी निशानियां पूरी हो चुकी हैं। निशानी एक बंदे की एक ही होती है, या तो इंसान होगा या बंदर होगा, दोनों नहीं हो सकते। एक निशानी या मगरब की होगी या मशरक की, वो मिलती नहीं है ना। उन्होंने कभी कहा है कि ईसाई पादरी जो है वो दज्जाल हैं, और कभी उस इलाके के मौलवियों को दज्जाल कहा है। तो फिर कैसे उनको आप जोड़ेंगे दोनों नुक्तों को? वो गए हैं जो साहब, वो एल्फी लेने गए हैं, वो आपको जोड़ के दिखाएंगे। ख्वाजा साहब, अगर आपका दिल दोबारा से उछले तो वापसी आपने वो हदीस लेके आनी है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 साल के लिए हबशा के अंदर जाके ईसाइयों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह ली हो। मुर्शिद एमी भाई, ये नई खबर सुन लें, ये अहमदियों ने कोई नई तारीख इस्लाम लिखी है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाके ईसाइयों से पनाह ली थी। ये इन्होंने कोई खुद बनाई है तारीख और उसका हवाला नहीं दे रहे। अंदाजा तारीखें इनकी बदलती रहेगी। देखें, दरमियान में जब हम ये अस्मा अहमद के ऊपर बात करते थे तो सारे इनके मुरब्बी बोलते थे कि जी अस्मा अहमद का मिस्ताक सिर्फ मिर्जा साहब है। जब हवाले पेश किए तो आप अपनी बातों से मुकर गए, आप कोई नहीं मानता। आप किसी कादियानी मुरब्बी से या किसी कादियानी से आप पूछें अब कि भाई अस्मा अहमद का मिस्ताक कौन है, कहते हैं जी नबी पाक है। जबकि रिकॉर्डिंग मौजूद है, इनके सारे मुरब्बी पहले मिर्जा साहब को मिस्ताक कहते थे। तहरीरें नहीं पढ़ी ना, तहरीर आके रखो तो इनका सारा मुकदमा बदल जाता है। क्या कर लेंगे आप? नहीं, ये बातें आपकी बजा हैं, सारी बातें बजा हैं, लेकिन मेरी सुई वहीं पे फंसी हुई है कि पहले तो इनका भाई जो है वो 2 दिन तक सांस का मसला रहा, सांस नहीं चल रही थी। वो इन्होंने बात कहा कि चलो छोड़ें भाई, वो आप क्यों बरीकी में जा रहे हैं। वो भाई बेहोश थे, भाई बाद में बोले कि नहीं बेहोश, वो स्टेशन पे थे, बाद में ठीक हो गए। फिर इन्होंने कहा जी पाकिस्तानी हुकूमत मिली हुई थी अहमदियों के कत्लेआम में, फिर खुद ही कह दिया कि वो रेलवे पुलिस ने ही मेरे भाई को बचाया। तो ये सारा जो दबड़दूस इन्होंने मामला किया है, मैं इस पर भी सब्र कर गया, लेकिन ये जो इन्होंने छोड़ी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाके हबशा में पनाह ली थी ईसाइयों के यहाँ, भाई इसका रेफरेंस ख्वाजा साहब आप बता रहे हैं कि शेख साहब की उम्र है, तो इतनी उम्र में क्या पढ़ा है आपने? जी मेरा भी यही मुतालबा है। ये हवाला चाहिए। मैंने कभी ना सुना है, ना देखा है, ना पढ़ा है। ये हवाला लाजमी चाहिए प्लीज। जी, तो अब आप नीचे बैठ के सुन रहे हैं, अब मैं खुद आपको इनवाइट कर रहा हूं, अब आप ऊपर नहीं आ रहे ख्वाजा साहब, पहले आप किसी को बोलने नहीं दे रहे थे। अब हम चाहते हैं कि आप आएं और दुनिया जरा देखे कि एक अहमदी जब लंबी लंबी छोड़ता है तो वो किसी से लपेटी नहीं जाती। आपने वो तो रटा हुआ है, उलमा, बंदर, खंजीर, आसमान के नीचे बदतरीन मखलूक, पूरी एकदम आपने हिफ्ज की हुई हैं बातें, और 25 कस्में आपने एक सांस में उठा दी। अल्लाह की कसम ये है, मौलवी वो है, अल्लाह की कसम ये। मैं आपको कह रहा हूं मिर्जा साहब की फकत एक कसम उठा दें आप मुझे, वो आप उठाने को तैयार नहीं है। और अगर आप मुझे पूछ रहे थे भाई अल्लाह की कसम से बड़ी क्या बात है, ख्वाजा साहब मैं आपसे पूछूं फिर अल्लाह की कसम से बड़ी क्या बात है? अगर आप कहते हैं कि आप एक अहमदी हैं और जो कि झूठे अहमदी हैं, बिल्कुल प्रूव हुआ है हमारी लाइफ पे आप एक झूठे अहमदी हैं, आप कह रहे हैं कि मेरी कसम पे यकीन करो, तो ख्वाजा साहब किस मुंह से आप लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम पे यकीन नहीं करते हैं? क्योंकि मुखबर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें यह खबर दी, और ऐसे ही नहीं दी, अल्लाह की कसम उठा के दी। कहा
قسم ہے مجھے اس رب کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, تم میں مریم کا بیٹا عیسیٰ نازل ہوگا علیہ الصلوۃ والسلام. اللہ کے رسول کی قسم پہ یقین کیوں نہیں کرتے بھائی آپ نے 25 قسمیں اٹھائیں اور آپ کا یہاں پہ بغیر تنخواہ دار پپو آپ کا آیا, آپ کی طرف سے چیخنے کا حیر صاحب آپ جو ہے نا احمدیوں سے بدتمیزی کر رہے ہیں, اس پپو کو بھی لے کے آؤ میرے سامنے جو ان کا فری کا وکیل ہے. تم دونوں مجھے یہ جواب دو کہ ایک احمدی کا قسم پہ میں یقین کروں جو کہ کہانی سنا رہا ہے واضح, کبھی کہتا ہے بھائی میرا بے ہوش تھا, کبھی کہتا ہے نہیں تھا, کبھی کہتا ہے 2 دن تک سانس نہیں آئی, کبھی کہتا ہے نہیں سانس آ گئی تھی, کبھی کہتا ہے ملی ہوئی تھی حکومت مارنے میں, کبھی کہتا ہے حکومت کی ہی پولیس نے بچایا میرے بھائی کو. وہ آدمی جو اتنے جھوٹ بول رہا ہے وہ قسم اٹھا رہا ہے اور مجھے کہتے ہو کہ اس قسم پہ یقین کر لو, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم پہ تم یقین نہیں کرتے. شرم نہیں آتی, شرم نہیں آتی, تھوڑی سی اتنی رتی برابر بھی شرم ہے تمہارے اندر. اور لائیو تھی ہماری انجینئر محمد علی مرزا کی اکیڈمی پہ حملے کے بارے میں, اس کو گھسیٹ گھساٹ کے کھچ ترو کے او جی احمدیوں پہ یہ ہوتا ہے, احمدیوں پہ وہ ہوتا ہے. بھائی جب بھی ہوتا ہے ہوا ہے, ہم نے اس کی مذمت کی ہے, لیکن جھوٹ تو نہ بولو بھائی. اتنا جھوٹ, اتنا سفید جھوٹ کہ ایک بندے کو پوچھا تم احمدی ہو, مار دیا. تو مجھے بتائیں کہ نجمہ روزی کے باپ کو کس نے مارا تھا؟ نجمہ یوسف, نجمہ روزی کے نام سے مشہور تھی نا آپ کی جماعت میں, اس کے باپ کو کیوں مارا یوسف صاحب کو؟ کیا کر رہے تھے, کون سا جرم کر دیا تھا؟ مرزا صاحب کو گالیاں دیتے تھے وہ. بھائی صحافی آدمی تھا, سچ دکھاتا تھا دنیا کو. سٹیپلر کی پنے لگا لگا کے آپ نے ریڑھ کی ہڈی میں اس کو مارا, کہتے جی انصاف نہیں ہوتا. بھائی اس کا انصاف ہوا ہے؟ بتائیں مجھے اس واقعے کا انصاف ہوا ہے؟ نجمہ کو انصاف ملا ہے؟ اس بیچاری کا دماغی طور پہ ڈپریشن کا وہ شکار ہو گئی ہے. جب لاسٹ میری اس بہن سے بات ہوئی نا, عجیب باتیں کر رہی تھی, اتنی پریشانی, اس کے بچے ہیں, وہ بیچاری اپنے باپ کے دکھ میں ان پریشانیوں میں ڈوب گئی اس کی زندگی. کون سا انصاف اس کو دیا؟ تمہارے سارے احمدی جو ہے نا وہ جا کے باہر بھاگ کے بیٹھے. تو یہ باتیں کرتے ہو تو دونوں طرف کی کرو نا پھر, کہ وہی پولیس تھی جس نے اس کو چھوڑا, وہی پولیس تھی جس نے اس کو چھوڑا. انصاف کی بات کرو. اللہ کا کلام آپ بہت قسمیں اٹھا رہے تھے, اللہ کے قرآن نے کہا لعنت ہے. وہی اللہ کا کلام کہتا ہے گواہی جھوٹی بھی ہو, گواہی اپنے خلاف بھی جاتی ہو, گواہی دو. بھائی میرے خلاف جاری ہے نا, میرے مولویوں کے خلاف گواہی جاری ہے نا, میں تو دے رہا ہوں. میں نے تو ڈنکے کی چوٹ پہ کہا کہ جو اس طرح اشتعال پھیلاتے ہیں حکومت ان کو بھی لگام ڈالے, اور جو انجینئر مرزا صاحب بیٹھ کے وہاں پہ لاف گزاف کرتے ہیں, بڑک بازی کرتے ہیں, ان کی زبان کو بھی لگام ڈالیں. ہماری ویڈیو 14 منٹ کی ہے, ہم نے زیتون ایف ایم پہ اپلوڈ کی ہے, میں ہوں, شیخ صاحب, اکرم صاحب ہے. آج کے انجینئر محمد علی مرزا کے وقوع کے اوپر 2 ٹوک ہمارا موقف ہے. نمبر 1, ہم نے سب سے پہلے مذمت کی. نمبر 2, ہم نے ڈیمانڈ کی کہ انجینئر کی زبان کو لگام ڈالی جائے. بھائی 2 ٹوک بات ہے, حکومت کو ہی یہ کام کرنا پڑے گا کہ بڑک بازیوں پہ پابندی لگوائیں. اور نمبر 3, ہم نے ان کو بھی کہا کہ یہ جو علماء ہیں, اشتعال انگیز تقریریں, بھڑکاؤ بھاشن کہ غازی ہے جو جا کے مار دے گا جنت مل جائے گی, ان کو بھی پابندی لگائیں. بھائی پکڑو دونوں کو 3 MPO کے تحت اٹھاؤ. بھائی ہمیں کوئی دقت نہیں ہے, ہمیں سکون چاہیے, امن چاہیے اس معاشرے میں. ہمیں دنیا میں ایک طرف ہم جنگیں رکو آ رہے ہیں اور گھر میں اپنے یہ سارے کرتوتے لے کے بیٹھے ہیں. ہمارے بچے فلسطین میں مر رہے ہیں, اور ہمارے یہ جو لوگ ہیں جن کو ملینز میں فالوئنگ ہے, یہ علماء ہو یا انجینئر ہو, میں دونوں کو کہتا ہوں ڈنکے کی چوٹ پہ, بھائی کس تماشے میں لگے ہوئے تم؟ 200 سال پرانی کتابوں کے اوپر ماتھا پھوڑ رہے ہو ایک دوسرے سے, اور ہمارے بچے مروا رہے ہو. جس پولیس والے کو گولی لگی ہے وہ کسی کا بھائی نہیں تھا, کسی کا باپ نہیں تھا, اس کی بیٹی گھر انتظار نہیں کر رہی تھی. ہاں جی. اور جو لڑکا مارا گیا جس کو اشتعال دلا کے بھیجا کہ تو غازی ہے جنت پہنچ جائے گا, وہ کسی کا بیٹا نہیں تھا. بھائی اس کی ماں کو لا کے دے دو گے کہیں سے بیٹا؟ تمہارے تو ہو گئے اپنے ارمان پورے, یہاں ارمان بھی پورے نہ ہوئے, بچہ بھی گیا کسی کا. عجیب تماشا اس معاشرے کو بنا کے رکھ دیا تم لوگوں نے, بنانا ریپبلک بنایا ہوا ہے یہاں پہ. حکومت اپنی رٹ قائم کرے جیسے ماضی میں کیا تھا 2010 کے دور میں, ٹوکے اٹھا کے لوگ یہاں پہ تقریریں کرتے تھے, ٹوکے, مولوی ٹوکا آ گیا اس کو اڑا دوں گا اس کو. ان کے ٹوکے قابو کریں بھائی, مولویوں کے ٹوکے پہ, اور انجینئر کی زبان قابو کریں, اور ٹوکے سے زیادہ خطرناک ہے. اور میں نے انجینئر صاحب آپ کو میں نے پھکا دیا ہے, آپ تو پھکی دیتے ہیں. آپ نے جب غزہ کے بچوں کو یہ سبق پڑھایا تھا کہ غزہ چھوڑ کے کہیں جا کے پناہ لے لو, اپنا گھر چھوڑ دو کیونکہ یہودی ظلم کر رہا ہے اور ہم مسلمان اس ظلم کو روک نہیں سکتے, تو تم گھر چھوڑ کے چلے جاؤ. انجینئر صاحب آج میں آپ سے کہتا ہوں بھائی, کیوں ریاست کی پوری مشینری آپ کی سیکیورٹی پہ لگی رہے؟ کیوں ہمارے پولیس کے نوجوان آپ کے حصے کی گولیاں کھاتے رہے؟ بھائی آپ ایک ٹکٹ کٹاؤ اور ناروے نکل جاؤ, جان چھوڑو. بھائی آپ نے خود بیان دیا تھا کہ میرے بھائی سارے باہر UK میں رہتے ہیں, برطانیہ میں. میں نے تو اپنے بچوں کو بھی کہا کہ اس فیلڈ سے دور رہو, باہر جاؤ. یہ کیا 2 نمبری انجینئر صاحب کے جو فیلڈ آپ کو خود پسند ہے بچے نہیں اس فیلڈ میں لے کے آنے, اور بچوں کو بھیجنا ہے میں نے باہر, جی ان کا فیوچر سیکیور ہے, تو دوسروں کے بچوں کے ساتھ پنگے بازیاں کیوں بھائی؟ اور جو مشورہ غزہ کے بچوں کو دیا تھا اپنے پہ اپلائی کرو انجینئر صاحب. آپ خود چھوڑو یہ ملک اور جاؤ نا. اپنی باری آتی کہتے ہیں بھائی ہم اپنا وطن کیوں چھوڑیں؟ وہ غزہ کے بچے یتیم ہیں, وہ اپنا ملک چھوڑ دیں, ان کا رب نہیں ہے, وہ مسلمان نہیں, انہوں نے کسی اور نبی کا کلمہ پڑھا ہے کہ وہ چھوڑ دیں.
منہ اٹھا کے آپ نے بات کر دی تھی وہاں پہ, جو ٹرمپ نے بیانیہ دیا شہباز شریف کی طرح آپ نے بھی آگے پڑھ دیا. وہ بھی وہ بونے, صحیح کہتا ساحل ادیم تم لوگوں کو, بونے اور ڈیڑھ گٹ کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں تم لوگوں کو کرنا آتی. ابے کیا اوقات ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی, وہ بتائے کہ غزہ کا مستقبل کیا ہوگا. ہو دا ہیل از ہی. ایک فرعون کی باتوں کا ترجمہ کر کے انجینئر صاحب اپنی ویڈیو میں آپ پیش کرتے ہیں کہ جی بھائی وہ چھوڑ دیں, فلانا کنٹری ان کو لے لے فلانا, تاکہ گریٹر اسرائیل بن جائے. من نظر نہیں آتا آپ لوگوں کو. ڈٹو وہی مطالبہ میرا آپ سے ہے, بھائی چھوڑو پاکستان, نکلو, ہے نا. اب درد ہوگی آپ کو, دکھ ہوگا, آپ کہیں گے ہم کیوں چھوڑے, تو وہ کیوں چھوڑیں. اور اب ذرا میرے مولوی حضرات, آپ کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, کوئی آپ پہ اعتراض کر دے کہ زبان تھوڑی کنٹرول, بھائی اشتعال انگیزی نہ دلاؤ, قتل عام کی باتیں نہ کرو, قانون جس کا کام ہے اسی کو ساجے, اور کرے تو ٹھینگا باجے, اپنے ہاتھ میں نہ لو. تو کہتے ہیں لو جی ہماری آواز دبائی جا رہی ہے, ہمارا یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. جب مریم نواز نے 25,000 روپیہ تمہاری جیبوں میں ڈالا تو چپ کر کے لے لیے وہاں پہ. جب ایک کال آئی ڈنڈے پہ تو جا کے کہا 30 لاکھ طلباء ہم آپ کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں, اور وہاں تو جا کے جھک گئے. اور یہاں تم قوم کے وسیع تر مفاد میں جو ہے نا اپنے یہ مناظرے بند کرنے کو تیار نہیں ہو تم لوگ یار. ہم کہہ رہے ہیں غزہ جل رہا ہے, فلسطین جل رہا ہے, ادھر توجہ کرو. اور ان کو پوری, ان کو کیا ہے, اس برادری کو فکر ہے بھائی وہ اس کو پکڑو, اس کو مارو, اس کو مارو. نہ وہ زبان بند کر رہا ہے, نہ یہ اپنی اشتعال انگیزیوں سے باز آ رہے ہیں. روز کسی کا 13واں اٹیک ہے یہ. پہلے کسی کے 6 بچے, ان پہ FIR کٹی, ان کا مستقبل برباد ہوا, آج کسی کا مروا دیا آپ لوگوں نے. کیا ملے گا, کیا منہ دکھاؤ گے اللہ کو جا کے. اور زیادہ چڑھا ہوا ہے جہاد تو خود کرو نا بھائی, جاؤ نا. جتنے ملا تقریریں کرتے ہیں خود کیوں نہیں جاتے تم بندوق اٹھا کے جیلم میں. ہمارے بچے کیوں مرواتے ہو بھائی, ہم سے کیوں ڈیمانڈ کرتے ہو ہم یہ کریں وہ کریں. انسان بنو, خدا نہ بنو, انسان بنو. غزہ جانے کی بات کرو تو موت پڑ جاتی ہے, حکومت اجازت دے گی تب جہاد ہوگا. ایسی 2 نمبریاں, ایسی منافقتیں, جو جہاد فرض ہو چکا, جس پہ فتوے آ چکے, مفتی اعظم پاکستان کا فتوا آ چکا, اس پہ تو کہتے ہو حکومت کی اجازت کے بغیر نہیں کرنا. اور جہاں اپنی مرضی کا بندہ مار رہے ہو تو کہتے ہو جو مارے گا وہ مجاہد ہے, جو مارے گا وہ غازی ہے, جو کام قاضی سے نہیں ہوگا وہ ہمارا غازی کرے گا. ابے یہ کیا 2 نمبریاں بھائی, کب تک کرو گے اور کب تک کرو گے, پریشروں میں کب تک کرو گے یہ سارے کام. 40-50 کی ایوریج چل رہی ہے, میں نے بھی مرنا ہے, آپ نے بھی مرنا ہے انشاءاللہ. منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہتا ہوں, میں اللہ کے حضور آپ لوگوں کو پکڑوں گا. میرے بہن بھائی مر رہے تھے غزہ میں اور آپ لوگوں کو پیٹ پیٹ مر گئے. ہم یہاں پہ کوئی آ کے بیٹھتا نہیں ہے ساتھ میں لائیو پہ کہ او ہو حکومت اٹھا لے گی, جہاد کی بات کرتے ہیں جی, ادھر کون جائے. اور یہاں آتا تو فوری جاگ جاتا ہے آپ کے اندر کا مجاہد. کیا ہے یہ؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی پرائورٹیز کچھ اور ہیں, آپ کی پرائورٹیز کچھ اور ہیں. آپ کو کہیں پہ جہاد نظر آتا ہے, کہیں پہ نہیں آتا. جہاں واقعی جہاد فی سبیل اللہ ہے وہاں پہ تو آپ کو نظر نہیں آتا, اور وہاں پہ 1300 قسم کے بہانے ہیں. اور یہ سعودیوں نے, انہوں نے تو فتوے دینے شروع کر دیے, وہ یہ اخوانی ہیں تو یہ فلان ہیں, یہ دیکھو جی یہ جو غزہ کے لوگ ہیں یہ جاہل. ایک نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ برین لیس لوگ ہیں, یہ برین لیس لوگ ہیں یہ جناب. کیوں؟ کیونکہ ہمارے سعودیہ کے ملاؤں پہ اعتراض کر دیا. بھائی کیا ہو آپ, کیا ہو آپ, منی گاڈ ہو کوئی انجینئر مرزا کے کانسیپٹ کی طرح. وہ کہے منی گاڈ بنے گا جنت میں تو اس کو کہتے ہو کافر ہے, اور خود کیا بنے ہوئے ہو بھائی, خود کیا بنے ہوئے ہو تم لوگ سارے. کوئی بھاگ گیا ہیر بھائی, چلا گیا, چھوڑے دفعہ کریں اس کو, وہ چلا گیا. وہ میں تھوڑا سا آپ کو یہ جو تھوڑا سا ویسے بتا رہا تھا نا, ایک تو آپ تو چلیں اپنے وہ اس پہ بول رہے ہیں, میں ان کو اسٹیٹسٹکس بھی بتا دیتا ہوں. میرے پاس, میں نے سامنے اسٹیٹسٹکس کھولے, میں نے 1951 کا کنسنسس نکالا ہوا ہے جو پاکستان کی پہلی مردم شماری تھی. اس میں کرسچنز کی پاپولیشن تھی اراؤنڈ 1.4% آف دا ٹوٹل پاپولیشن, یعنی ٹوٹل آبادی کا 1.4% کرسچنز تھے. اور آخری مردم شماری جو مکمل مردم شماری حکومت پاکستان نے کرائی ہے 2017 میں, اس میں ان کی پاپولیشن ہے تقریباً 2%, یعنی کہ وہ 1.4 سے 2% پہ چلے گئے, یعنی 0.6% کا انکریز ہوا ہے. دوسری طرف احمدی جو ہر وقت یہ ڈنڈورا پیٹتے ہیں کہ ہماری پروسیکیوشن ہو رہی ہے جی, سانو پھلن نہیں دیندے, سانو پکڑن نہیں دیندے, ساڑیاں کتاباں جو پڑھن دی اجازت دے دین تے انت مچ جائے. شکر کرو کتابیں کو پڑھتا نہیں ہے, کسی نے پڑھ لی تو تسی ایک بھی زندہ نہ بچو. اب اس کا حال دیکھیں, 1947 کے بعد جب آزادی ہوئی ہے, پہلا کنسنسس 1951, اس میں ان کی ٹوٹل آبادی تھی 42,000 قادیانیوں کی. ٹوٹل آبادی کتنی تھی؟ 42,000. اور جو لاسٹ کنسنسس ہوا ہے 2021 کا, اس میں ان آفیشیل نمبر کے مطابق دے آر جسٹ اوور 1 ملین, 10 لاکھ کے قریب ہیں. اب ان کی پرسنٹیج انکریز دیکھیں, یہ 360% انکریز بنتا ہے. کرسچنز کی پاپولیشن بڑھی ہے اونلی 0.6%, اور آپ کی 8 گنا آبادی بنی ہے, بڑھ گئی ہے. کدھر ہو رہی ہے پروسیکیوشن بھائی؟ جے اسی تانوں مارن تے ہوندے ساڑے تڑ کو زندہ بچنا سی بھائی. ہم کسی کو مارنے کا نہیں کہتے, قانون کو ہاتھ میں لینے کی اجازت کسی کو نہیں ہے. کوئی شاعر اسلام کی بے حرمتی کرے, 295C کے خلاف جائے, جا کے FIR کٹاؤ. کسی کو مارنے کی, کسی کو قتل کرنے کی, بے ناحق مارنے کا کسی صورت
किसी को इख्तियार नहीं सिवाय रियासत के। भाईजान कोई प्रोसिक्यूशन नहीं हो रही, और ये नंबर गवाह हैं कि ईसाइयों की आबादी सिर्फ 0.6% बढ़ी है और आपकी आबादी 8 गुना बढ़ी है। हमने आपको तमाम हकूक दिए हैं, झूठ बोलने छोड़ दो, लानती कादियानियों। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद यार सच, हाँ देखो भाई, मैंने एक बात करनी है और ज़रा दुख भी लगेगा अपने मुसलमानों को, तो कोई कादियानी नीचे बैठे हैं तो रिकॉर्डिंग ना करना, ठीक है, रिकॉर्डिंग ना करना भाई, मैं बात मौलवियों के ख़िलाफ़ करने लगा, रिकॉर्डिंग नहीं होनी चाहिए। वो बात ये है कि इतना कोई बेगैरत, घटिया और जलील किस्म का आदमी था मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी। चल भाई निकल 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 निकल, हो गई क्लिप, मिल गई, निकल अब, लानत सुबह शाम मिर्ज़ा कादियानी पे। जी भाइयों, और किसी ने को बात करनी हो तो कर लो। नहीं, मैं तो ट्रेन में बैठा हुआ हूँ, सिर्फ मैं हवाले का इंतज़ार कर रहा हूँ। अगर वो मुझे दे सकते हैं तो मैं पता नहीं कब तक इंतज़ार करूँगा, लेकिन मुझे उसी का इंतज़ार है। नहीं, ये इसको तो, इस मुद्दे को तो पकड़े, मैं आपको क्लिप भी प्रोवाइड कर दूंगा ये ख्वाजा साहब की, इनके को 1,500-2 हज़ार फॉलोअर हैं टिकटॉक पे, ये यहाँ घूमते हैं, इनको 4-6 लोग जानते होंगे, इनका पीछा करें और इनको पकड़ें कि इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इतना बड़ा झूठ बोला, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की मोहब्बत में इतने अंधे हो गए, कितना बड़ा झूठ बोला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाके जो है वो ईसाइयों से पनाह ली है। कहाँ ली है भाई, दिखाओ हमें। और हबशा बोला है आपने, अब इधर उधर नहीं भागना, आप हमें बताएं। और 3 साल इन्होंने कहा जी रसूलुल्लाह ने हिजरत की और 3 साल वहां पे रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहाँ भाई, किधर, पता दिखाओ नहीं हम। कहाँ से उठा के ले आते हैं ये लोग, कहाँ से पढ़ते हैं। लगता है ये, माजूर के साथ, मुझे तो ये कोको वाइन का कुछ असर लग रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, वालेकुम अस्सलाम। असल में ना ये निमको भाई है ना, ये अमर हक भाई, इसको ना ख्वाजा को ना कहते हैं ये निमको बेचने वाला है। और वाकई ये ना बेसिकली इसका काम जो है ना, और इसकी जो तालीम है वो उसी से साबित हो रही है कि इसके पास अकल कितनी है। ये बात क्या करने आया था, ये बात करके क्या गया। और इनके जमात के जो लोग हैं ना, ये ऐसे जहालत के, वो कहते हैं ना, ये ऐसे वो जहालत के जहालत का बावजूद मंबा है ये, जहालत का मंबा मंबा। है, जहालत के मंबे हैं और मंबा है। और ये लोग, यानी कि जब ये बात, एक तो हर बंदा ना अपनी स्टोरी है, अपनी कहानी खुद है। आप जिससे पूछेंगे वो एक अपनी कहानी बताएगा। क्योंकि मसला ये है कि जिस चीज़ को ये डिफेंड करने की कोशिश कर रहे हैं ना, उस बंदे ने खुद एक बात नहीं कही हुई, उसने एक सफ़े के ऊपर ही कम से कम 3 से 4 बातें कर दी हैं। तो इनको खुद नहीं पता लगता कि इन्होंने बात क्या करनी है। हाँ, एक बात के ये बड़े कंसिस्टेंट हैं, आप उनसे कोई बात करेंगे ये सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जाएंगे। वो सच्ची बात करने की कोशिश करें या वो झूठी बात करने की कोशिश करें, कोशिश ही अपनी तरफ से करेंगे कि जी हम ये बात करने लगे हैं। लेकिन वो चाहे हाजा खलीफतुल मसीह वो वाली बात आ जाए, या एक नबी आएगा उसका नाम होगा कन्या, क्या नाम बताया था, काहिन, क्या बोलते हैं, कहना, काहिन, और अस्वद नबी आएगा, ठीक है, इस तरह की बातें, अजीब किस्म की तो बातें। ये एक नई स्टोरी आपने सुन ली। आप इमी आप भाई करें, मेरी आप यानी कि बंदा क्या करे। कि इन ख्वाजा स्कल क्रशर भाई आप हैं, आ जाएं यार, आ जाएं, आपको मिस कर करके हमारे सफेद बाल आ गए, कहाँ गायब हैं आप। अच्छा जी, बात ये अर्ज ये है कि इस बंदे की इस झूठ का पीछा आप लोगों ने नहीं छोड़ना है। मैं यहाँ हूँ ना हूँ, मुझे मेरे भाइयों पे पूरा एतबार है इंशाल्लाह। ये जरा इनको, जी जी ख्वाजा साहब आप नीचे बैठे हैं, ऊपर आए ना भाई, मैं डाल रहा हूँ आपको, कॉल आए ना। आप कह रहे थे मुझे उतारना नहीं, भाई नहीं उतारा हमने, आप खुद भागे हैं, मैदान छोड़ के खुद भागे हैं। और इतना बड़ा झूठ आपने बोला है यहाँ बैठ के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अही दात। भाई मैदान छोड़ के कौन भागता है, ये किनका मिर्जा काम साहब है ने मैदानों कहा में था निकल। कि ये लाफ गजाफ बहुत करते हैं, लेकिन जब पकड़ के पूछा जाए तो वहीं घुस जाते हैं जहाँ निकले होते हैं, और मैदान में निकलना मुखन्नस का काम नहीं है। अब ये ख्वाजा निमको साहब, ये आप अपना खुद देख लें कि बकौल आपके मिर्जा साहब मुर्शद अव्वल, हम तो नापाक ही कहेंगे, कि आप किस कैटेगरी में खड़े होते हैं, ये खुद और अपना। मुर्शिद एक चीज आप भूल गए हैं कि इनमें जो कादियानियों में जो मोमिन होता है वो कौन होते हैं, वो भी बता दीजिएगा। अब ये मेरे ज़हन से निकल गया, कौन होता है? वो जो बकरे नहीं जब करते हैं ओ अच्छा, हाँ कुर्बानी उन्होंने के, जी जी, मुझे वो याद आ गया, फरमाओ ने कहा मिर्जा साहब ने, सच्चा मोमिन खसी होता है और मिर्जा साहब ने तो हमें खसी कर छोड़ा है। ये हालात हैं, ये बातें लिखी हुई हैं। और आपको इस कदर मिर्जा साहब से मोहब्बत है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जरा लगाव नहीं है कि मिर्जा जी की पढ़ाई हुई पूरी पट्टी जो है वो आप लोगों ने पढ़ी हुई है,
بندر خنزیر ایک سانس میں خواجہ نمکو صاحب میں پوری ریکارڈنگ لگاؤں گا تمہاری یوٹیوب پہ, بھاگنے تو میں دوں گا نہیں بیٹے. تم نے اتنی قسمیں اٹھائیں اور جب میں نے کہا مرزا کی ایک قسم اٹھاؤ تو نہیں تم نے اٹھائی, اور پھر تم نے جھوٹ بول دیا یار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, تم نے اتنا بڑا جھوٹ بول دیا اور پھر بھاگ گئے تم دبا کے, آرام سے نکل لیے پتلی گلی سے. ابھی بھی بشرموں کی طرح نیچے بیٹھ کے ہم پہ لانتے ڈال رہے ہو, گالیاں دے رہے ہو ہمیں. بھائی کال پہ آؤ نا, آ کے بتاؤ, یہ حدیث دکھاؤ کہ کب کہاں کس نے لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حبشہ کے عیسائیوں سے پناہ مانگی اور 3 سال وہاں جا کے رہے ہجرت کر کے. تمہارے الفاظ ہیں, سارے لگاؤں گا میں. ایسی کی تیسی تمہاری, اتنے جھوٹ بولتے ہو یار, اتنے جھوٹ. اور پھر اتنا بڑا جھوٹ, ریاست پاکستان میں ملی ہوئی ہے, وہ ہم احمدیوں کو مرواتے, یہ ابے ملی ہوئی ہے, اور خود ہی کہہ دیا میرے بھائی کو پاکستانی پولیس نے بچایا تھا. اب میں کیا کروں خواجہ صاحب, کدھر سر پھوڑوں اپنا میں جا کے. عجیب جلیبیاں بناتے ہیں آپ لوگ, یہ آپ کے حالات ہیں. اور یہی والا منہ لے کے بیٹھ جائیں گے دوبارہ کسی لائیو پہ آپ, مطلب شرم آئے گی آپ کو. یہ جو جتنے لوگ سن رہے ہیں 20-25, انہوں نے جب آپ کو کہیں پہ آگے پکڑ لیا کسی لائیو پہ, تو کیا کریں گے آپ؟ میں بتاتا ہوں کیا کریں گے. آپ کے موڈریٹر بدماشی کریں گے, اوہ یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے جی, ڈائیورٹ کرے جی, ہٹاؤ جی, نیچے اتارو جی, مرزا صاحب کی گستاخی ہوگی. اور آپ نے وہ جو چھوڑی کہ لڑکے جو ہیں جی مرزا صاحب کی گستاخی کر, میں نے پوچھ تھک گیا بھائی کون سی گستاخی بتا دیں, کوئی پتہ نہیں. کہتے جی وہ انہوں نے مرزا صاحب کو گالیاں دینے کی کوشش کی. میں نے کہا گالی تو بتا دو کون سی دی. اجی کوشش کی مرزا صاحب کو گالیاں دینے کی. اچھا جی, واہ. اور اب ہم جی فٹ بال کھیل رہے تھے اور ہم نے پکڑ کے ان کو مارنا شروع کر دیا. ڈرامے بازیاں, جھوٹ. زاہد جمیل حفیظ بھائی السلام علیکم. ڈاکٹر ڈو صاحب آ جائیں یار. علی بھائی قبلہ کہاں ہیں آپ یار؟ آپ وہ واحد بندے ہیں جس سے میں خود ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آ جائیں کال پہ. کدھر نکل گئے اتنے دنوں بعد آپ نظر آئے ہیں, آپ پتہ نہیں کہاں نکل گئے. جی زاہد جمیل بھائی السلام علیکم. کیا کہیں گے آپ اس آج کے اس مدعے کے اوپر بھی, اور یہ جو اپنا یہ فرائی کر کے گئے ہیں بیچ میں؟ زاہد صاحب موجود ہیں آپ؟ چلیں جی, زاہد صاحب میرے خیال میں اوے ہیں. جی ابن آدم بھائی آپ کنٹینیو کریں. جی اہیر بھائی, مسئلہ پتہ کیا ہے ان لوگوں کا؟ ایک تو میں یہ جو آج کا مدعا, ویسے مجھے اس کا علم نہیں ہے کہ اب تھوڑا سا مجھے اس کی انفارمیشن کہ کیا اس پہ مرزا انجینئر کے اوپر حملہ ہوا کوئی؟ ہوا ہے کہ انجینئر مرزا کی جو اکیڈمی ہے وہاں پہ اٹیک ہوا ہے اسلحہ کے ساتھ. جو ہے بندہ وہ فائرنگ کر رہا تھا, آگے سے پولیس نے فائرنگ کی, وہ بندہ مارا گیا فائرنگ کرنے والا, اور ایک پولیس کانسٹیبل جو ہے اس کے ٹانگ پہ گولی لگی جس سے وہ شدید زخمی ہوا, لیکن فی الحال اطلاع یہ ہے کہ خطرے سے باہر ہے. یہ واقعہ ہے. اور اس کی ذمہ داری کسی نے قبول کی ہے کہ ابھی اس کے اوپر انویسٹیگیشن کر رہے ہیں؟ یہ ذمہ داری بس کمنٹوں والے ہی کر رہے ہیں جو نیچے آتے ہیں, او جی بس او ہو بچ کیوں گیا, یہ ہے وہ ہے. باقی آفیشلی تو سامنے تو کسی نے کوئی قبول نہیں کی ہے. ویسے جو میں اس کے اپنے اوپر جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے, میں اتنا ہی کہوں گا کہ اس شخص کو واقعی بات کرتے ہوئے نا, یہ اس کی ایک تو یقینی طور پہ یہ مسلمان ہے. یہ جو مرزئی نیچے جو جس طرح خواجہ ٹائپ کے جو ہیں, ان کا تو ویسے تعلق ہی نہیں ہے نا سارے سلسلے کے اوپر. ہاں اس شخص میں پرابلم یہ ہے کہ اس کے اندر ایک انا جو ہے وہ کافی زیادہ بھر چکی ہوئی ہے. جب یہ بات کرتا ہے یہ ہمیشہ اپنے آپ کو ٹھیک سمجھتا ہے, اور ٹھیک سمجھتے ہوئے یہ کچھ بھی بول دیتا ہے, کچھ بھی بات کر جاتا ہے, چاہے وہ اپنی شاید اس کی یعنی کہ جب آپ بہت زیادہ اپنے اوپر کانفیڈنس میں آ جاتے ہیں نا, تو آپ جہالت والی بات بھی کر جاتے ہیں. تو اس کے منہ سے یہ نکل جاتی ہے بات ہے, اور اس کے اندر تکبر والی جو چیز ہے نا وہ تو بھری ہوئی ہے. تو واقعی اس کو یہی کہا جا سکتا ہے کہ اس بندے کو بات کرنے سے پہلے 10 دفعہ سوچنا چاہیے. لیکن اب یہ بھی نہیں پتا کہ یہ کن لوگوں نے کروایا. کیا واقعی کسی کہہ لیں کہ دوسری سائڈ کے کسی نے کہہ لیں کہ ایسی کوئی بات کی ہے, اس تقریر کے اوپر ہی وہ بندہ نکلا ہے, اس کا انڈیویجول ایکٹ ہے. لیکن اس کو آبویسلی اس کو اس لیے کنڈیم کیا جائے گا کہ یہ جا کے آپ حملہ کریں, اور ایک پولیس والا جو ہے وہ کسی کا وہ ہے کسی کا باپ ہوگا, بھائی ہوگا, بیٹا ہوگا, خامند ہوگا, تو وہاں پہ یہ ساری صورتحال ہونی, اور ایک بندہ اصل سمیت کیا. لیکن کوئی پتہ نہیں ہے, اس طرح خواجہ ٹائپ کے جو ان لوگوں کے بڑے یہ فتنے باز ہیں, یہ قوم بھی جو ہے یہ ملک کے اندر کسی بھی قسم کا انتشار پھیلنا ہو, ان کا کہیں نہ کہیں پہ کوئی نہ کوئی سپورٹیو کام ہوتا ہے. یہ ہمیشہ جو ہے نا یہ سہولت کار ہے. یہ ایسے سہولت کار ہیں کہ ملک کے اندر چاہے انڈیا کی طرف سے در اندازی ہو رہی ہو, چاہے وہ دوسرے یہودیوں کی طرف سے ہو رہی ہو, یہ ہمیشہ ان کے اہلکار بنتے ہیں. تو اس شخص کو ڈیفینیٹلی مطالبہ ہم کرتے ہیں گورنمنٹ سے کہ اس کی بالکل ان بائسڈ اس کی انویسٹیگیشن کروائیں, ایک جے آئی ٹی تشکیل دیں اور اس میں قابل افسروں کو لگائیں,
اور اس کی انویسٹیگیشن کروائیں. اگر کسی سے تعلق نکلتا ہے، کوئی ایسا واقعہ ہے، ان لوگوں کو پکڑیں. اگر یہ کوئی ڈرامے بازی ہے اس کو پکڑیں، تاکہ جو بھی معاملہ ہے وہ قوم کے سامنے آئے، قوم کو حقائق پتہ چلیں کہ یہ سارا معاملہ ہوا کیا ہے. اتنی یہی اس کا حل ہے، اور تو کوئی حل نہیں، کیونکہ وہ بندہ تو مارا گیا ہے. اب کس سے پوچھیں؟ اس کو اٹھا کے تو پوچھنے سے رہے. اب یہ تو انویسٹیگیشن ہوگی تو پتہ چلے گا کہ آگے کیا ہوا ہے. تاہم ہم تو اصولی جو ہمارا موقف ہے، ہم دونوں سائڈوں کو کنڈیم کرتے ہیں کہ انجینئر صاحب جان بوجھ کے جب پتہ ہے آپ کو تو بھڑکاؤ بھاشن نہ دیں. وہی رول ہے، میں پھر کہوں گا، جو غزہ کے بچوں کو مشورہ دیا تھا آپ کے لیے، وہی مشورہ ہے بھائی، وہی میرا مشورہ ہے. ویسے یہ میں نے الفاظ سنے نہیں ہیں، اگر اس نے یہ الفاظ کہے ہیں تو واقعی اس کو اس سے بڑے جاہل جو ہے نا، میں اس کو نہیں کہا جا سکتا کہ یہ ہم بندہ نے جو ویڈیو لگا کے ہم نے پورا پروگرام کیا ہے، زیتون ایف ایم پہ پڑا ہے، ایک ایک ثبوت ہے. اس نے جو ڈونلڈ ٹرمپ کا پورا پلان تھا، پہلے 2 ریاستی والا معاملہ، اس کے بعد جی 1 ریاستی والا. ٹھیک ہے، آ جائیں علی بھائی، میں آپ کا ویٹ کر رہا ہوں. تو اس نے بعد میں اس نے یہ بھی کہا تھا کہ اب تو بھائی یہی حال ہے کہ باقی مسلم ممالک ان کو پناہ دیں اور وہ بات چھوڑ دیں، اپنا گھر جی چلے جائیں. تو بالکل یہ بے حیائی اس لیول پہ اتر کے آپ نے انجینئر صاحب کی ہوئی ہے. تو بالکل یہی مشورہ ہمارا بھی ہے آپ کو کہ بھائی بہت ہو گیا، قوم کا نقصان. یہ 13 اٹیمپٹ نہیں آپ کے بنتا تو اوپر. یہی ہے. اگر تو یہ الفاظ وہ ان کو کہہ رہا ہے کہ جی وہ نکل جائے تو بھائی تیرے پہ بھی حملہ ہو گیا ہے، تو اپنے بندے کیوں مروا رہا ہے؟ تو لوگوں کی کیا کہتے ہیں ماں بچے کیوں والے مروانے کیوں لگا؟ تو جان اس دیں طرح کر تو انجینئر بھی صاحب؟ نکل آج جائے. کی خاطر پولیس والے کیوں جان دیں؟ آپ اپنی جان کو اٹھائیں اور غامدی صاحب کی طرح جا کے کہیں بیٹھ جائیں آرام سے. لیکن وہاں کہتے ہیں نہیں میرا حق ہے، میں شہری ہوں، میں نے یہاں کام کیا ہے، میں بیٹھوں گا. تو بھائی غزہ والے وہاں سوئے رہتے تھے کیا؟ انہوں نے کچھ نہیں کیا. انہوں نے ان کے گھر نہیں تھے وہاں پہ، ان کی بچپن کی یادیں نہیں ہیں، وہ ایم ہی چھوڑ کے چلے جائیں. اور چھوڑ کے چلے جائیں تو کیا گارنٹیاں دے رہی ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے کل کو ان کے گھر واپس لے کے دیں گے؟ سارے تو ملے ہوئے ہیں وہ اس کے نیتن یاہو کے ساتھ، سارے مل کے جا کے بیٹھ کے اس کے ساتھ مار رہے ہیں نعرے. باتیں کرتے ہیں، بات کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن جب اپنے پہ آتی ہے نا تو اس کو سمیٹنا بڑا اوکھا ہو جاتا ہے، جو انجینئر صاحب آپ کے لیے ہوا پڑا ہے. انجینئر جو ہے نا یہ خود پسندی کا شکار ہو چکا ہوا ہے، کیونکہ اس کی یہ سمجھتا ہے کہ جی میں نے ایک اپنے آپ نے، یعنی کہ اس طرح کا میں نے ایک اور بندہ بھی، میں نام نہیں لیتا کیونکہ کئی لوگوں کا وہ بھی ماننے والا ہے. جب آپ شروع کے اندر آتے ہو نا تو آپ کو نا 4-5 آپ کو چاہیے ہوتے ہیں جو آپ کے جی کرنے والے ہوں. وہ آخو جی نہیں آپ ہوتا کہ آپ نے دیکھا ہوگا ایک پنجابی فلموں کے اندر ایک آگے ہیروئن ہوتی ہے موٹی سی، اور وہ آگے سے بھاگ رہی ہوتی ہے، پیچھے ان کی 10-15 سہیلیاں ہوتی ہیں، وہ جو کام کہتی ہیں وہ آخو جی. اب درباریے درباری ہے. اب وہ درباری جو ہے نا وہ اس گروپ کے اندر بھی تھے. اس نے باتیں اچھی کی ہیں، جو اس نے شروع کے اندر 1-2 ٹاپک اٹھائے تھے بابوں کے خلاف، وہ ٹھیک تھا. میں 110% اس پہ ایگری کرتا ہوں کہ آپ نے جا کے وہ جو ایک شرک کو یا اس کو آپ ایک نہ چاہتے ہوئے، وہ لوگ تو نہیں کہتے کہ ہم یہ کرتے ہیں اور ہمارا مقصد یا یہ جو ہم لوگ باقی چیزیں ہیں وہ، لیکن شارٹ یہ ہے کہ اس کی باتیں شروع میں ٹھیک تھیں، لیکن وہ اپنے اندر اپنے آپ کو کل، آپ کہتے ہیں نا کہ میں ٹھیک ہوں. اب یہی کام مرزا کا بھی تھا. مرزا نے شروع میں کیا کیا؟ مرزا نے شروع کے اندر جی بات کی، جی میں دیکھیں جی اسلام کے لیے بات کر رہا ہوں. میں اس لیے دونوں چیزوں کو ریلیٹ کر رہا ہوں کہ ہمارے جو زیادہ تر ٹاپک ہوتا ہے وہ ٹاپک کے اندر ہم بات کرتے ہیں مرزا کی 2 نمبریوں کے اوپر. اور ابھی خواجہ ٹائپ کا جو مرزائی نیچے بیٹھا ہوا ہے سستا مرزائی، جو آ کے اپنے مرزا کی باتیں ڈیفینڈ تو نہیں کر سکتا، لیکن استغفر اللہ، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک بہتان باندھ دے گا اور وہ کہہ دے گا کہ بھائی شکر کریں اس نے یہ نہیں کہہ دیا کہ وہ جو پولیس والا جس نے بچایا تھا وہ احمدی تھا. کیا کر لیتے آپ؟ کچھ کر لیتے ہیں؟ کچھ نہیں. ہاں جی، وہ جو اس نے بچایا ہے وہ اگلی دفعہ ہو سکتا ہے یہی اسٹیٹمنٹ دے دیں، وہ جس نے بچایا تھا وہ احمدی تھا، اسی پولیس والے نے بچایا تھا. وہ کیا کہتے ہیں پاکستان کے کیا کہتے ہیں بنانے کے اندر سارے احمدیوں کا ہاتھ ہے. سب کو پتہ ہے کہ ان کے ڈرامے بازی کیا ہے. تو بعد میں ذرا واپس لے کے آتا ہوں اس کی مرزا انجینئر خود پسندی کا شکار ہے، اور اس شخص کو کیا کہتے ہیں بات کرنے سے پہلے یہ سمجھتا ہے کہ میں جو بات کر رہا ہوں وہ کل جو ہے نا وہ میں ٹھیک بات کر رہا ہوں. یہی کام مرزا کا تھا، اور مرزا نے بھی کیا کہتے ہیں اپنے آپ کو آ کے جی میں سلام کے لیے پیش کر رہا ہوں، لیکن وہ ایک کہہ لیں کہ پورا پلانٹڈ پودا تھا. اس بندے نے کیا کہتے ہیں ملکہ برطانیہ کا وہ وفادار ڈاگی تھا، اور اس کا کام صرف یہی تھا کہ مسلمان کے اوپر اس نے بھونکنا ہے، اور اس نے کافی زیادہ بھونکا ہے اور اس نے کاٹا بھی ہے، اور اس نے پوری کوشش کی ہے کہ میں تلوے چاٹوں، جس طرح ایک کتیانی حسلت ہوتی ہے مرزا کی کہتی اس کے اندر تھی. لیکن ہاں ایک چیز کہوں گا کہ جو کتا نارمل جو نسلی کتا ہوتا ہے وہ وفادار ہوتا ہے. یہ وہ کتا ہے جو مالکوں کو پڑ گیا، یہ وہ کتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کتے کی بھی ایک گندی نسل ہوتی ہے جو کہ اپنے مالوں کو ہی کاٹنا شروع ہوتی ہے. تو مرزا صاحب کے اندر وہ گندی نسل تھی، انہوں نے اپنے مالکوں کو ہی کاٹا.
تو شاہزیب بھائی آئے ہیں جی، السلام علیکم شاہزیب بھائی. جی شاہزیب صاحب السلام علیکم. شاہزیب علی صاحب بزی ہیں کو میرے، چلے گی چلے گی. نکل گئے ہیں. اپ مائی پوائنٹس پرو. اچھا شاید کنیکشن کا نہ کوئی مسئلہ ہو. تو باقی اخیر بھائی میرا پوائنٹ ابھی تو یہی ہے اس کے اوپر جو مرزا انجینئر کی پرابلم ہے. لیکن وہ ہمارا مسلمان بھائی ہے، وہ آپ کہہ سکتے ہیں غلط ہے. حتیٰ کہ مجھے گاندھی کے اوپر بھی اگر میں بات کروں، اس نے بھی ایسی ایک دو یعنی کہ اس کی ویسے شروع سے ہی میں اس کی 99% باتوں سے اختلاف کرتا ہوں. وہ آپ کے اختلاف ایک اور چیز ہے، لیکن اس سے ریسنٹ ایک چول ماری ہوئی ہے. لیکن اینڈ آف دا ڈے اس کی تمام چیزوں کے باوجود بھی وہ ختم نبوت پہ یقین رکھتا ہے، وہ لا الہ الا اللہ کے اوپر یقین رکھتا ہے. مرزائیاں جو ہیں وہ جو مرضی آ کے اپنی یہاں پہ چورن بیچنے کی کوشش کریں، ان کا اس سارے سسٹم کے اندر کوئی تعلق نہیں. جی ہیر بھائی. جی بالکل بالکل جی، یہ میانہ روی جو ہے یہی ہونی چاہیے ایک مسلمان کے اندر، کہ اگر کھل کے کفر نہیں کر رہا ایک بندہ، ٹھیک ہے، مرزیت نہیں کر رہا، یہ سب نہیں کر رہا، تو زیادہ اسکرین پہ ہم نہ جائیں. باقی جو اپنے اختلافات ہیں ان کو علمی طریقے سے حل کریں. جو بھی مسئلے ہیں ان کو بیٹھ کے بات کر لیں، اور اگر دونوں پارٹیاں ضد پہ ہیں کہ بات نہیں کرنی، تو الٹیمیٹلی حکومت کو پھر اپنی ریٹ قائم کرنی چاہیے کہ ڈنڈا اٹھائیں اور دونوں کو منع کر دیں کہ آج کے بعد نہ، اگر سامنے نہیں بیٹھنا تو پھر یہ بڑکاؤ بھاشن بھی دونوں طرف سے بند ہونے چاہیے. اگر آمنے سامنے بات کرنے کے لائق نہیں ہو تم لوگ، تو پھر کیمرہ اٹھا کے دھمکیاں لگانے کے بھی لائق نہیں ہو ایک صاحب کو، ٹھیک ہے نا. بالکل انجینئر صاحب جو ہے نا یہ بھی بند کریں یہ سارے کام، اور دوسری پارٹیاں بھی بند کریں، اور القابات دینے ایک دوسرے کو. اور ٹھیک ہے، علمی طور پہ انجینئر صاحب آپ رد کریں، کس نے آپ کو روکا ہے بھائی؟ لیکن آپ بیٹھ کے ادھر ادھر کے یہ نعرے اور جو چیزیں مارتے ہیں، اکساتے ہیں، اور پھر ان کے جو اسٹوڈنٹس نے کام پکڑا ہوا ہے. میں تو ماضی میں بھی بات کر چکا ہوں کہ کیمپین شروع کی کہ فرقوں کے ہم خلاف ہیں، اور پھر اپنا ہی ایک بنا کے بیٹھ گئے. اب نام رکھنے سے صرف فرقہ نہیں ہوتا، حرکتوں سے بھی ہوتا ہے. وہ یہ کہ سنی نہیں ہے کسی کی، بس جی استاد محترم نے جو کہہ دیا وہ پتھر پہ لکیر ہے بھائی، کسی کی اور بھی کسی کی سن لیا کرو. یقیناً انجینئر کی آئیڈیالوجی کو لے کے تو آپ پیدا نہیں ہوئے تھے نا، اس کو سن کے آپ نے اس کی باتیں مانی، تو کبھی دوسرے کی بھی سن کے دیکھ لو کہ کسی مدعے پہ کوئی دوسرا بھی صحیح ہو سکتا ہے، انجینئر صاحب غلط ہو سکتے ہیں. ایک ہی میں مثال دے دیتا ہوں، غزہ کے مدعے کے اوپر، فلسطین کے مدعے پہ انجینئر صاحب نے بلنڈر در بلنڈر مارا ہوا ہے، بلنڈر پہ بلنڈر، اتنے بڑے بڑے بلنڈر مارے ہوئے ہیں کہ کوئی آدمی جو ہے نا ایکسپیکٹ نہیں کرتا کہ ایک ہمارا مسلمان بھائی اس لو لیول کی اور اس قدر پستی کی باتیں کرے گا کہ ہم جو ہے نا ہم اپنے حق کو چھوڑ دیں اور ان غاصبوں اور بدماشوں کی بات کو مان لیں، اور جو ہے نا وہ غزہ چھوڑ کے تو وہ چلے جائیں. ٹھیک ہے، یہ کو کرنے کی باتیں ہیں، لیکن کی ہیں بھائی، انسان ہے، غلطی ہو جاتی ہے. اس بات کو جو ہے نا یہ اسٹوڈنٹ لوگ بھی جو ہے نا یہ بھی سمجھیں. کلمہ کوئی نہیں آپ نے پڑھ لیا ہوگا کہ انجینئر صاحب سے غلطی نہیں ہو سکتی، غلطی ہر ایک آدمی سے ہو سکتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کی گارنٹی اللہ تعالیٰ نے نہیں دی ہے. اتنی سمپل بات ہے، اگر لوگوں کو کاش سمجھ آ جائے تو بڑا امن سکون قائم ہو سکتا ہے. جزاک اللہ جی، یہی بات تھی. اگر کسی بھائی نے اور کوئی بات نہیں کرنی ہے تو میں پھر اس لائیو کو اینڈ کرتا ہوں یہاں پہ، پھر کسی موضوع پہ پھر کبھی گپ شپ ہو جائے گی انشاءاللہ. جزاک اللہ جی، بہت شکریہ، سب کا بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیں، اور شخصیت پرستی، فرقہ واریت، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. لیں جی ماشاءاللہ ہم جانے ہی لگے تھے تو علی بھائی نے انٹری ڈال دی ہے. واہ، نیا لوگو، نئی کھوپڑی اور کھوپڑ توڑ کل کرشر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اہیر بھائی، ابن اعظم بھائی، زہد بھائی، باقی بھائی، کیا حال چال ہے؟ اللہ کا شکر ہے بھائی جان، الحمدللہ. میں معذرت میں کھانا کھا رہا تھا، کھانا مست لگ گیا تھا، پھر میں کھانا میں تو آپ سے لیکن کدھر غائب کدھر ہیں حضرت صاحب آج کل؟ آپ کوئی درشن نہیں، کوئی نظر نہیں آتا. بس اخیر بھائی میں تھوڑا سا، مجھے کسی نے کہا تھا کہ سنا کرو، تو پھر میں تھوڑا سا سننا شروع کیا. واہ، بہت اچھے. اخیر ہو گئی ہے، کان پک گئے تھے، پھر اک کے نا میں کہ چلو چلیے ہوتے. بہت اعلیٰ، سمجھ گیا میں.
ਕੀ ਕਰੀਏ ਬਸ ਐਵੇਂ ਹੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਫਿਰ ਅਲੀ ਭਾਈ। हाँ नहीं माशाल्लाह अच्छा लगा ਤੁਸੀਂ ਬੈਠਕ ਅੱਛੀ ਸਜਾਈ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੋਸ਼ਲ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਅੱਛਾ ਮਜ਼ਾ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਸੁਣਨ 'ਚ। ਮੈਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਾਲ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮੈਂ ਤੇ ਉਸ ਟੌਪਿਕ ਤੇ ਮੁਸਲਸਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਮਹੀਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਨ ਕਰੋ ਠੀਕ ਹੈ। ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਪਾਣੀ ਛਿੜਕੋ ਰੋਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਪੱਕ ਗਏ हैं ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ को नवी है कोई नहीं। वो आज मौजू ही हमने कोई और लगाया वो घसीट के उनको इतना शौक है मतलब कि यार 2 चित्तर हमें मारो वो बीच में ले हैं अपनी कहानी बाजियाँ और इतनी लंबी छोड़ के गए हैं। ये ख्वाजा निमको साहब कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 साल हबशा में ईसाइयों से पनाह ली थी और वहाँ गए हुए थे आप सब। हद होती है यार मतलब इतना सफ़ेद झूठ। आखिर भाई असल में जो बात आप कर रहे हैं वो मेरे जहन में एक मिसाल है। अब मुझे यकीन है कि आप माशाल्लाह साहिब ज़ौक़ आदमी आप वहाँ तक पहुँच जाएंगे। आपको पता है कि कोई शख्स हो ना ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਫालतू ਚੀਜ਼ ਇੱਕ ਅੱਧ ਲੱਗ ਜਾਏ। भाई मेरी आवाज़ आती है भाई आखिर भाई मेरी आवाज़ बाहम पहुँच रही है जी आ रही भाई आ रही है। यानी कोई किसी जगह कोई मौका या इस तरह की कोई चीज़ जी है ना फालतू वो उसके साथ कहीं वो लग जाए तो आपको पता है कि बात कोई भी हो ना वो खामखा छुट्टी जाती है। ये जो कादियानी मरज़ई हज़रात है ना ये वो फालतू चीज़ है। कोई दुनिया का मौजू छेड़ लो ये बीच में अपना कहीं ना कहीं से मिर्जा निकाल लेंगे। लो मैं देखिए अभी आप तजर्बा कर लें आप और मैं हम बात करते हैं कि 2 + 2 आप कहें 6 मैं कहता हूँ 5 कोई मरज़ई उत्ते आके ना बेइज्जत हो के गया ते मैं तुहाडी लाइव ते आना छड़ देना। नहीं ये बात आपकी सच है क्योंकि इनके हजरत मसरूर साहब ने फरमाया हुआ है कि मेरे अभी भी वो वीडियो अपलोड है कि 1 + 1 इज नॉट ऑलवेज 2। अब बताओ यार इस मौजू पे भी चवल मार। सर ये ऐसी तरसी हुई कौम है यानी लानतों की तरसी हुई कौम है कि इन्होंने खामखा सिंह फसाने आपके साथ। तो आप दुनिया की मैं तुहाडे कोल पुछना अखीर भाई तुहाडा की हाल है तुसी आखो मैं ठीक तो मैं आखना भाई मैं भी ठीक ते इन्होंने फिर आके उत्ते बेइज्जत होके टुर जाना बस इस गल ते बेइज्जत हो जाना भी नहीं तुसी दोवां चों कोई एक बंदे दी तबीयत खराब है। ओह खुदा या अल्लाह तौबा। हाफिज तौसीफ साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम क्या हाल चाल है। अल्लाह का शुक्र है जी मौजू तो एंड हो गया हम बस गपशप कर रहे हैं। और सुनाओ अली भाई क्या हाल चाल है ठीक ठाक हो सेहतां तबीयतां एवरीथिंग ओके। अल्हम्दुलिल्लाह खीर भाई अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा एहसान है बड़ा फजल व करम है। बस समझ लें कि हम ज़रा कुछ ऐसे मामलात में थे कि ज़ियारात मुक़द्दसा का मौका भी मिला बस फिर वो अरे माशाल्लाह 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 क्या बात है ज़बरदस्त। तो इस वजह से वो जो रूहानियत की एक वो लहर होती है ना वो कायम दायम रखने की कोशिश की पर नहीं रहन देंदे मरज़ई ये कहंदे ने भी नहीं। ਬਹੁਤ ਯਾਦ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੋਂ ਬਹੁਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਉਹ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਕਰਦਾ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਮਿੱਠੀ ਮਿੱਠੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਲਿਆਓ ਨਾ ਉਹ ਵਾਲਾ ਟੇਸਟ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਤੇ ਚਲੋ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ ਆ ਗਏ ਹੋ ਤੇ ਭਾਈ ਜੀ ਹੈ ਸਾਂਭੋ ਮੈਦਾਨ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਬਾਜ਼ ਔਕਾਤ ਉਹ ਅਨਵਰ ਮਸੂਦ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੋਅ ਕਰਦੇ ਸਨ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਮੈਂ ਨਿਕਲ ਜਾਤਾ ਹੂੰ ਥੋੜਾ ਸਾ ਗੁੱਸੇ में इधर उधर मैं काफ़ी तकरीबन 1-1.5 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ इधर उधर ਨਿਕਲਿਆ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਨਿਕਲਣਾ ਬਜਾ ਵੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅੱਤ ਕਿ ਮਿੰਨਤਾਂ ਵੀ ਕਰੋ ਕਿ ਉਮਤ 'ਚ ਇਤਫਾਕ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਤੇ ਨਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦੇ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮਜਬੂਰਨ ਮੈਂ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਬੋਲਣਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬੇੜੇ ਗਰਕ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਹਦਾਇਤ ਦੇਵੇ ਸਾਨੂੰ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਮੌਕੇ ਦੀ ਨਜ਼ਾਕਤ ਕੀ ਹੈ ਕੀ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਕੀ ਵਾਕਿਆਤ ਨੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਸਮਝ 'ਚ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਸ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ बह जाने। उठ नहीं तथ मोस्टर भाई कोई समझ नहीं लगी आपके कमेंट की क्या लिखा है उठ नहीं तथ
क्या तथ्य? अहमदियों को कह रहे हैं तथ्य, बधाइयों। मैंने पूरा नहीं लिखा, मेरा है तथ, बाकी वो हे से स्टार्ट होता है अगला। तथ मीर सलीम कह लो, बड़े को तथ मीर सलीम ने ਗੱਲ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ, ਤੱਥ ਰਜ਼ੀ ਹੈ ਬਈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਛੇੜ ਦਿੱਤਾ ਨਾ, ਉਹ ਖੈਰ ਚਲੋ ਅਲੀ ਬਾਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਦਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੇੜਦੇ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਇਸ ਤੱਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਲਾਈਵ ਲੰਘ ਜਾਣੀ ਹੈ ਵੀ ਐਸਾ ਐਸਾ ਤੱਥ ਪਾਇਆ ਗਿਆ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਡਿਕੋਡਰ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਅੱਧਾ ਲਿਖ ਛੜਿਆ ਤਥ ਹਾਰ ਪੂਰੇ ਸਪੈਲਿੰਗ। नहीं इंशाल्लाह मीर सलीम, तथ मिर्जा साहब, ਨਹੀਂ ਬੜੇ ਬੜੇ ਰਜ਼ੀਆ। ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਇਬਨ ਆਦਮ ਭਾਈ, ਐਡੇ ਐਡੇ ਤੱਥ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਤਾਰੀਖ 'ਚ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਐਸੇ ਐਸੇ ਤੱਥ। ਇੱਕ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਛੋਟੇ ਤੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਤੱਥ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਦਵਾਈਆਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ, ਉਹ ਵੀ ਬੜਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਉਹ ਲਾਨਤ ਪਾਉਸ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿੱਥੋਂ ਦਵਾਈਆਂ ਨੇ ਫੱਕੀਆਂ ਵੇਚਦਾ, ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਜੈਨੂਇਨ ਦਵਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਭਾਈ ਜੀ, ਹਕੀਮ ਨੂਰੁੱਦੀਨ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤੇ ਉਂਗਲਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਸੀ ਨਾ। ਬੜਾ ਬਹੁਤ, ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਤੱਥ ਸੀ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਤੱਥ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਟੁਰਦੇ ਹੋ ਪਏ, ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਤੱਥ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਅਕਸਰ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਹੈ ਤੱਥ ਦਾ, ਵਿੱਚੋਂ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ वो आप पुर कर सकते हैं। वो जो बड़ा तत्थ था ना, ਕੈਸੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏ, ਇਹ ਥੱਲੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੇ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਉਹ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਇਬਨ ਆਦਮ ਭਾਈ, ਇਹ ਆਈਡੀ ਵੇਖਣਾ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਲੱਸੀ ਵਾਲਾ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਕਰੀਓ, ਉਹ ਨਾ ਹੀ ਆਉਣ ਤੇ ਚੰਗਾ ਭਾਈ। ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੱਥ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ ਤੇ ਫੌਰੀ ਆਈਡੀ ਡਿੱਗੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਜਿਹਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨਿਕਲ ਗਏ ਨੇ ਮੇਰਾ, ਹਾਂ ਨਿਕਲ ਗਏ। ਅਖੀਰ ਬਈ ਲੈ ਲਓ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰਾ ਲਓ ਵੀ ਇੱਕ ਤੱਥ ਤੁਸੀਂ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਤੱਥ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਬਰਕਤ ਵਸੂਲ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਓਹੋ ਉਫ ਉਫ ਉਫ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾ ਯਾਦ ਹੈ ਜਦੋਂ ATM ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ? ਤੌਬਾ, ਅੱਲਾ ਮਾਫ ਕਰੇ, ਐਡੀ ਗਹਿਰੀ